सरमद काशानी एक यहूदी था और वहाँ से वो मुसलमान कन्वर्ट हुआ। अब हुआ कि नहीं हुआ इसके बारे में हम कुछ कह नहीं सकते, लेकिन ये जो उसने बोला वो ये था, यानी एक रिलीजन को छोड़ के वो मुसलमान कन्वर्ट हुआ और मुसलमानों से फिर वो मुर्तद होके एथियस्ट बना, यानी लादीन बन गया। जब सरमद वहाँ से ईरान से मुंतकिल होता है सब कॉन्टिनेंट के अंदर, तो यहाँ आके वो हिंदू रिलीजन से बहुत इंस्पायर होता है और फिर उसकी थर्ड कन्वर्जन आती है कि वो अपने आप को हिंदू डिक्लेयर कर देता है और बुतों की पूजा शुरू कर देता है। साथ साथ उसके बारे में ये कहा जाता है कि उसको एक हिंदू लड़के से मोहब्बत हो जाती है, जिसकी वजह से वो हिंदू रिलीजन से बहुत ज़्यादा इंस्पायर हो जाता है, क्योंकि वो लड़का जो है वो एक ब्राह्मण होता है और एक पंडित का बेटा होता है जिससे वो हिंदू रिलीजन के बारे में अपनी तालीम हासिल कर रहा होता है। सरमद कोई बच्चा नहीं होता है, इस वक्त भी सरमद की उम्र तकरीबन 50 साल से ज़्यादा होती है। सेकुलर भारत सिर्फ़ और सिर्फ मुसलमानों के लिए और जो रिलीजन वहाँ माइनॉरिटीज़ हैं उनके लिए वो ये कहते हैं कि ये सेकुलर भारत है। ये सेकुलरिज्म जो उन्होंने ये वर्ड स्टार्ट किया, ये हिंदुओं पे लागू नहीं होता। कभी आपने किसी हिंदू को देखा है कि वो ये बोले कि मैं सेकुलर हूँ? 1.5 अरब आबादी में से 150 करोड़ की आबादी में से 110 करोड़ लोग भारत के अंदर हिंदू हैं और उनमें से कोई एक हिंदू ये चीज़ नहीं कहता कि वो सेकुलर हिंदू है। ये सेकुलरिज्म का जो ढोंग और जो फरेब है जो इन्होंने 1947 में जब डिवीज़न हुई तो उस वक़्त इन्होंने ये टर्म निकाली कि जी हम सेकुलर इंडिया बनाएंगे और हम सेकुलर इंडिया बना रहे हैं, जिसकी वजह से आप पाकिस्तान के साथ इल्हाक ना करें। और इनके चंद ऐसे लीडर थे, अबुल कलाम आज़ाद जैसे, जिन्होंने कायद-ए-आज़म की डॉक्ट्राइन के अगेंस्ट अपने आप को खड़ा किया, रिफ्यूज़ किया और मुसलमानों की ताकत को डिवाइड करने के अंदर जिन्होंने बहुत ही कलीदी किरदार अदा किया वो अबुल कलाम आज़ाद साहब थे, जो कि जिन्होंने उस वक्त सरमद काशानी के वाक़े को बहुत ज़्यादा प्रमोट किया और उन्होंने बोला कि सरमद जो है इसको हीरो डिक्लेयर किया। पोइट्स से इसके ऊपर नज़में लिखवाईं, गज़लें लिखवाईं और उनके अंदर सरमद को ऐसे पोर्ट्रे किया गया कि जैसे वो बहुत ही बड़ा कोई सूफ़ी था और उसने जो है वो डिवाइन के जो राज थे उनको पा लिया था और औरंगज़ेब मुग़ल एम्परर ने उसकी गर्दन को उतरवा दिया। ऐसे बात नहीं है। ये सारा मकसद अबुल कलाम आज़ाद का जो भारतीय मुसलमान हैं उनको एक ग़ुलामी के अंदर डालना था कि क्या ये सेकुलर भारत जो है, सेकुलर इंडिया जो है, ये सिर्फ़ और सिर्फ माइनॉरिटीज़ के लिए ही है। ये बात आप जाके नरेंद्र मोदी को क्यों नहीं समझाते कि वो सेकुलर इंडिया का प्राइम मिनिस्टर है? ये बात आप जाके योगी आदित्यनाथ को क्यों नहीं बताते कि वो सेकुलर इंडिया का चीफ मिनिस्टर है? हिमंता बिस्वास को क्यों नहीं बताते कि वो सेकुलर इंडिया का चीफ मिनिस्टर है? ये बात सिर्फ आपने माइनॉरिटीज़ को और ख़ास तौर पे मुसलमानों को, क्योंकि वो सबसे बड़ी माइनॉरिटी तो मुसलमान है, तो मुसलमानों के लिए ही रखा हुआ है कि ये सेकुलर इंडिया है। ये बात कभी आप हिंदुओं को भी बताएं तो उस चीज़ को प्रमोट करने के लिए, और जो 30 करोड़ मुसलमान इंडिया में आज फंसे हुए हैं, जो मजबूरी के तहत वंदे मातरम के नारे लगाते फिरते हैं और ये चीज़ प्रूव करते रहते हैं कि नहीं जी हम तो सेकुलर इंडिया के बासी हैं, उनसे कभी बोलें कि आपके घर के साथ जो हिंदू रहता है कभी उसको भी बोलें कि वो भी सेकुलरिज्म का कोई आपको प्रचार करके दिखाए। ये सब जो अबुल कलाम आज़ाद ने जो लीड किया उस वक्त के मुसलमानों को, जो हिंद के मुसलमान थे, जो ये चाहते थे कि हम जो लोग यहाँ से जा रहे हैं अपनी प्रॉपर्टीज़ छोड़ के और ये सारी चीज़ें करके हमने उनके ऊपर कब्ज़ा करना है, हमने उनको हासिल करना है। कई ऐसे लोग थे, ज़्यादातर तादाद ऐसे लोगों की थी, और कई ऐसे लोग थे जो नहीं जाना चाहते थे, जो दूर थे, पाकिस्तान के बॉर्डर्स थे, उनको कभी कॉन्सेप्ट ये समझ ही नहीं आई कि हमने बांग्लादेश जाएंगे, ईस्ट पाकिस्तान जाएंगे, वेस्ट पाकिस्तान जाएंगे। वो सेंट्रल इंडिया के अंदर रहते थे, उनके कोई रूट्स नहीं थे, तो उनको ये बताने के लिए कि हम सेकुलर हैं, हमने हिंदू रिलीजन को अपने अंदर अडैप्ट करना है, तो उनको जो एक आइडल चाहिए था, हीरो चाहिए था, अबुल कलाम आज़ाद साहब ने वो सरमद काशानी को वो हीरो बना के उनके सामने पेश किया। और अगर आप ये चीज़ देखें कि सरमद काशानी वॉज नॉट अ मुस्लिम,
جس وقت اس نے یہ رباعیات اور جس وقت اس نے یہ اس آئیڈیاز کو اپنے پرچار کیا تو وہ ایک ایتھیسٹ ہو کے اس نے یہ پرچار کیا. ہم اس کی چند چیزیں یہ اٹھا کے نکال کے لے آتے ہیں جس کے اندر یہ اس چیز کو پروف کرتے ہیں کہ وہ مسلمان ہیں، اور چند چیزیں اپوزٹ اس کی لے آتے ہیں جس کے اندر یہ پروف کرتے ہیں کہ وہ ایتھیسٹ ہے. اگر آپ اس کی رباعیات کو پڑھیں تو اس کے اندر کئی ایسی رباعیات ہیں جو کہ مسلمانوں کہ جو ہمارے احکامات ہیں اور ان چیزوں کو نگیٹ کرنے کے لیے ایز اے مسلم یہ اس کو پورٹرے کرتے ہیں کہ سرمد نے یہ بولا کیونکہ وہ مسلمان تھا، لیکن کیونکہ مسلمان یہ چیز غلط کرتے ہیں تو اس نے دیکھیں یہ بول دیا. لیکن آن دا ادر ہینڈ جو اس نے بولا کہ جی میں لا کے اوپر رک گیا ہوں، میں اس سے آگے نہیں جاؤں گا کیونکہ مجھے تو ابھی تو پتہ ہی نہیں ہے کہ اللہ کون ہے، کیا اللہ یہودیوں کا اللہ ہے، اللہ یہ بت ہے، یہ لکشمن ہے، رام ہے، یہ لوگ اللہ ہیں. تو وہ اس نے تو اس چیز کو ڈینائی کر دیا ٹوٹلی کہ میں تو آگے جاؤں گا ہی نہیں. اور یہ بات جب اورنگزیب کے پاس پہنچتی ہے کہ وہ لا الہ سے آگے نہیں پڑھتا تو اورنگزیب نے اس کو بولا کہ آپ پڑھیں، آپ اپنے آپ کو آپ مسلمان ہوتے ہیں. ہاں جی میں مسلمان ہوں، کیونکہ وہ مسلمانوں کو اس وقت لیڈ کرنا چاہ رہا تھا. تو اور جو اورنگزیب کے جو بھائی تھے جن کے خلاف اورنگزیب کی جنگیں چلی، کیونکہ وہ بہت زیادہ جو مغل سلطنت کے اندر بھی کوئی ایسے حکمران آئے ہیں جنہوں نے بیڑا غرق کیا مغل سلطنت کا، جیسے اکبر ہے، دین الہی لے کے آ گیا، ایک کمبائن دین لے کے آ گیا. یہ مودی صاحب کو بولے نا کہ یہ دین الہی مسلمانوں کے اوپر کیوں لاگو کی انہوں نے، یہ مودی صاحب کو بولیں کہ دین الہی کا ورژن جو ہے ذرا ہندوؤں کے اوپر بھی لاگو کریں، ان کو بولیں کہ اپنی یہ ساری چیزیں چھوڑیں اور دین الہی کے اندر آئیں. وہ کیوں نہیں کرتے؟ یہ ساری چیزیں انہوں نے مائنورٹی کے لیے کیوں بنائی ہوئی ہیں کہ مائنورٹی اپنا ریلیجن چھوڑ کے ان کا میجورٹی کا ریلیجن اڈاپٹ کر لے، لیکن ایک نیا ریلیجن جس کو لچ سے کہ دین الہی جیسے ہے. تو یہ دین الہی پہلے ہندوؤں کے اوپر بھی تو آپ لاگو کریں، ان کے اوپر کیوں نہیں کرتے؟ کیونکہ وہ تو میجورٹی ہیں. اسی طریقے سے جو اورنگزیب کا بڑا بھائی تھا جس کراؤن پرنس تھا، اس کو سرمد کاشانی سے بہت زیادہ انفلوئنس تھا اور وہ یہی چاہتا تھا. ہی واز ناٹ اے پریکٹسنگ مسلمان کے کسی طریقے سے مسلمانوں کی حکومت ہے اس وقت، تو مسلمان رول کر رہے ہیں تو کیسے انفلٹریٹ کر کے تو ان کو اپنے ریلیجن سے پہلے تو توڑ کے درمیان میں لایا جائے اور پھر درمیان سے توڑ کے ان کو گھر واپسی جس کو یہ کہتے ہیں واپس ہندو ریلیجن کے اندر ان کو مرج کیا جائے کیونکہ یہ اڈاپٹ کر لیں گے. تو اس چکر میں جب اس سے اورنگزیب نے یہ پوچھا، جب اس کو پکڑا گیا جنگ کے بعد اور اس سے پوچھا کہ آپ آگے پڑھو لا الہ الا اللہ کو کمپلیٹ کرو، تو اس نے کہا جی میں نہیں کروں گا. اور یہ چیز میں تو صرف مجھے تو یہ پتہ ہے، پہلی لائن پتہ ہے کہ دیر از نو گاڈ، یعنی وہ اپنے آپ کو ایتھیسٹ ڈکلیئر کر رہا ہے کہ دنیا میں کوئی خدا ہے ہی نہیں، دنیا ایسے ہی چل رہی ہے. وہ کہتے ہیں جی مجھے تو صرف یہ پتہ ہے، مجھے تو آگے کچھ پتہ چلا ہی نہیں ہے. تو یہودی سے مسلمان ہوا، مسلمان سے تو ہندو ہو گیا، تو ایک عجیب ایتھیسٹ. اس وقت تو ایتھیسٹ کا اس طریقے سے نام نہیں تھا دنیا کے اندر. تو اب کہہ رہا ہے کہ جی مجھے تو پتہ ہی نہیں ہے کہ اللہ خدا ہے کہ نہیں ہے. جب ایک بندہ یہ کہتا ہے کہ مجھے یہ چیز پتہ ہی نہیں ہے کہ اللہ خدا ہے کہ نہیں ہے، نفی اسبات کے اندر آپ اسبات میں آتے ہی نہیں ہو، نفی کے اوپر آپ رک جاتے، تو پھر آپ کہاں کے مسلمان ہوں گے؟ تو پھر ہم کہاں سے ان کی اس رباعیات کو، مسلمانوں کو اپنے ریلیجن سے ہٹانے کے لیے ہم کہتے ہیں کہ جی معراج کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم اوپر نہیں گئے، جنت نیچے آ گئی. مطلب یہ اس طرح کی آپ کانفلکٹنگ جو آپ کانسیپٹس دے رہے ہو، آپ مسلمانوں کے جو کانسیپٹس ہیں ان کو ڈائلیوٹ کر رہے ہو اور ان کو کسی طریقے سے آپ کوشش کر رہے ہو کہ وہ اپنے ریلیجن سے تھوڑا موو کریں آپ کے ریلیجن کی طرف. یہی آپ درس جو ہے اپنے ہندوؤں کو نہیں دے رہے کہ وہ اپنے ریلیجن سے موو کریں تھوڑا درمیان کی طرف. تو بیسیکلی اگر اورنگزیب نے سرمد کاشانی کی گردن ایک دفعہ اتاری تو 2 دفعہ اتارنی چاہیے تھی. سیکنڈ چیز، ان کے جو پیروکار ہیں، جو مجاور ہیں، اور ان کے جو انہوں نے وہاں مزار بنا کے پھر ان کو بھیجنا کہ جی سرمد کے یہ کرامات تھے، وہ کرامات تھے، کوئی کرامات کرامات ان کے نہیں تھے. اگر کسی کو لگتا ہے کہ سرمد کی گردن اتری اور سرمد کی گردن اترنے کے بعد اس کا سر بھی یہی بولنا شروع ہو گیا، توبہ نعوذ باللہ جو شرک کے الفاظ ہیں، تو وہ اپنی گردن اتروائے اور اس کے بعد دیکھے کہ وہ بولتا ہے کہ نہیں بولتا.